अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज हमारा सही बुखारी की बाब नंबर 32 इल्म को याद रखना और हदीस नंबर 98। हदीस नंबर 98, आइए देखिए हदीस क्या कह रही है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, उन्होंने फरमाया कि लोग कहते हैं अबू हुरैरा ने बहुत अहादीस बयान की हैं। क्या कहते हैं? अबू हुरैरा कहते हैं कि लोग कहते हैं कि अबू हुरैरा ने बहुत अहादीस बयान की। हालांकि अगर किताबुल्लाह में 2 आयतें ना होती तो मैं एक भी हदीस बयान ना करता। अब ये देखते हैं पहले कि वो 2 आयतें कौन सी थीं जिन्होंने हज़रत अबू हुरैरा को माइल किया कि वो बहुत ज़्यादा अहादीस बयान करें। वो 2 आयतें देखते हैं। ये सूरह बकरा की, कौन सी 2 आयतें हैं? ये सूरह बकरा की आयत नंबर 158 और 159। अब ये मैं आपके सामने आयात पढ़ती हूँ। ये वो आयात हैं जिन्होंने हज़रत अबू हुरैरा के अंदर वो मादा पैदा कर दिया, इतना इनको जोश दिलाया कि वो ज़्यादा से ज़्यादा हदीस बयान करें। कौन सी आयतें हैं? ये 2 आयतें मैं पढ़ती हूँ। इन्नल्लज़ीना यक्तुमूना मा अंज़लना मिनल बय्यिनाति वल हुदा मिन बादि मा बय्यन्नाहु लिन्नासि फिल किताब उलाइका यलअनुहुमुल्लाहु व यलअनुहुमुल लाइनून इल्लल्लज़ीना ताबू व अस्लहू व बय्यनू फउलाइका अतूबु अलैहिम व अना तव्वाबुर रहीम। आपने जब ये हदीस पढ़नी है तो कुरान की आयत मैंने नंबर बोल दिया है, सूरह बकरा की आयत नंबर 158 से 159। ये दोनों आयत आपने पढ़नी है, साथ कुरान खोल के रखना है, फिर इस हदीस की समझ आएगी, जिसका मैं आपको बता देती हूँ। तर्जुमा इन आयत का क्या है? इन्नल्लज़ीना यक्तुमूना मा अंज़लना मिनल बय्यिनात, बेशक जो लोग छुपाते हैं उसको जो हमने रोशन चीज़ें नाज़िल की हैं, और खुदा और हिदायत, रोशन चीज़ें, रोशन वाज़े आयात और हिदायत जो नाज़िल की है, मिन बादि मा बय्यन्नाहु लिन्नासि फिल किताब, इसके बाद कि हमने इंसानों के लिए वो सारा कुछ इस किताब के अंदर खोल कर बयान कर दिया है। उलाइका यलअनुहुमुल्लाहु व यलअनुहुमुल लाइनून, यही हैं जिन पर अल्लाह लानत भेजता है, तमाम लानत भेजने वाले उन पर लानत भेजते हैं। इल्लल्लज़ीना ताबू, सिवाय इनके जो तौबा कर लें, व अस्लहू और इस्लाह की तरफ माइल हो जाएं, व बय्यनू और छुपाने की बजाय जो आयात अल्लाह ने नाज़िल की हैं इनको खोल कर बयान कर दें। फउलाइका अतूबु अलैहिम, पास यही लोग हैं जिनकी तौबा की तरफ हम माइल हो जाएंगे, यही हैं जिनकी तौबा हम कबूल कर लेंगे। व अना तव्वाबुर रहीम, और हम बहुत बेहतरीन तौबा कबूल करने वालों में से हैं। अब ये आयत जो है, ये आयात थी जिनके मुतालिक अबू हुरैरा ने फरमाया कि मुझे माइल किया इन आयात ने कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा अहादीस बयान करूँ। क्यों? ये क्या मतलब है इन आयात का? हदीस क्यों बयान करनी है अबू हुरैरा ने? कि ये वो आयात हैं जो ये बता रही हैं कि इससे पहली जो कौमें थीं वो हक़ को छुपा दिया करती थी। जो अल्लाह ताला वाज़े बिल्कुल वजाहत के साथ जो नाजिल करता था ना, वो अपनी किताबों के अंदर वो आयात छुपा दिया करती थी। लेकिन इस उम्मत में खुदा ना करे कि कोई हुक्म छुपाया जाए, तो कुरान और हदीस का हर हुक्म जो है वो अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो हैं उसको बयान करेंगे, उसको बताएंगे, हिदायत बयान करेंगे। इसलिए वो कहते हैं कि अगर ये 2 आयत ना होती तो मैं हदीस बयान ना करता। वो दोनों आयत मैंने आपको पढ़ के सुना दी। आगे चलते हैं, हदीस आगे क्या कहती है। फिर उन्होंने इन आयत को तिलावत किया, ये जो अभी मैंने आपके सामने तिलावत की है। इसलिए आपने जब ये हदीस पढ़नी है तो कुरान लाजमन खोल के रखना है। ये सूरह बकरा की आयत नंबर 159 और 160, 158 और 159 ये हैं। आपने इनको ज़रूर तिलावत करना है। जो लोग छुपाते हैं, ये देखें, अब फिर इसका तर्जुमा बयान किया जा रहा है। जो लोग छुपाते हैं इन खुली हुई निशानियों और हिदायत की बातों को जो हमने नाजिल की, ये आगे फिर अर्रहीम तक जो अभी मैंने आपको पढ़ के सुनाई है दोनों आयात। बेशक हमारे मुहाजिर भाइयों को, अच्छा अब ये यहाँ तक एक बात होगी कि हज़रत अबू हुरैरा आपको बयान फरमा रहे हैं कि मैंने क्यों ज़्यादा हदीस बयान की। लोग कहते हैं कि उन्होंने बहुत ज़्यादा हदीस बयान की है, मैंने क्यों ज़्यादा हदीस बयान की। कुरान की ये जो 2 आयात थी ना, कि वो जो लोग जो थे हक़ को छुपा लेते थे और जो कुछ हम नाजिल करते थे उस पर ईमान नहीं लाते थे, तो इस वजह से मैंने अहादीस बयान की कि अहादीस की रोशनी में वो सब कुछ वाज़े हो जाए और लोग जो कतमान हक़ करते हैं, जो हक़ को छुपा लेते हैं, वो ऐसा ना कर सकें। इस वजह से मैंने ज़्यादा से ज़्यादा अहादीस बयान की। आगे देखें, आगे दूसरा मौजू है। बेशक हमारे मुहाजिर भाइयों को बाज़ार में खरीदो फरोख्त का शगल रहता था, यानी मदीना शरीफ की बात है ना।
جو مہاجر بھائی تھے وہ کیا کرتے تھے، ظاہر ہے ان کو اپنا جو ہے وہ قصب معاش میں ان کو زیادہ ٹائم لگتا تھا۔ مہاجر بھائی جو ہے بازار میں خرید و فروخت کا شغل رہتا تھا، تجارت پیشہ تھے، چیزیں ادھر سے خریدتے ادھر بیچتے اور اس طرح سے وہ روزی اپنی کماتے۔ اور ہمارے انصاری بھائی اموال و ذرائع کے شغل میں رہتے تھے، اور جو انصار تھے مدینہ کے، جن کی اپنی جائیدادیں تھیں، وہ ذرائع پیشہ تھے، وہ اس میں اپنے اموال اور ذرائع کے شغل میں لگے رہتے تھے، یعنی وہ اپنی جائیدادوں کے جو کام دھندے ہیں اور ذرائع کے وہ نپٹاتے رہتے تھے۔ لیکن ابو ہریرہ تو اپنا پیٹ بھرنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس موجود رہتا تھا۔ لیکن ابو ہریرہ کیا کرتے تھے، انہوں نے کوئی شغل ہی نہیں رکھا، کوئی کام دنیا کا جو ہے پیٹ بھرنے کے لیے تلاش معاش یہ کیا ہی نہیں ہے۔ کیا کیا، سارا وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چپکے رہتے تھے کہ زیادہ سے زیادہ حدیث، زیادہ سے زیادہ آپ کے افعال، اعمال، تقاریر جو ہیں وہ زیادہ سے زیادہ آپ کو مل سکیں، جمع ہو سکیں۔ پیچھے بھی آپ نے ایک حدیث پڑھی ہے نا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ابو ہریرہ مجھے پتا تھا کہ آپ یہ سوال کرو گے، جتنے حریص آپ ہیں حدیث لینے کے لیے اتنا میں نے کسی کو نہیں دیکھا۔ تو دیکھیں کتنی برکت ہے اور کتنا شرف ہے، کتنی تکریم ہے ابو ہریرہ کی کہ وہ حدیث لینے میں بہت حریص تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کو کہ آپ حدیث لینے میں بہت حریص ہیں۔ تو یہ کیا کرتے تھے، انہیں اپنے پیٹ کی فکر نہیں ہے، اپنے ذرائع معاش کی فکر نہیں ہے، دن رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چپکے رہتے تھے اور آپ کے افعال و اقوال کو محفوظ کرنے اور دوسروں تک پہنچانے کی فکر، بس یہی اوڑھنا بچھونا تھا، یہی کھانا تھا، یہی پینا تھا۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو تحائف وغیرہ آتے ان میں سے جو بھی چیز ہوتی نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو دیتے، جتنا دیتے آپ اس پہ اکتفا کرتے، کبھی آگے بڑھ کر مزید لالچ ہرس نہیں کیا کہ مجھے فلاں جگہ سے ملے فلاں، جتنا آپ عنایت فرما دیتے۔ اور آپ کی عنایت جو تھی وہ کم تو نہیں ہوتی تھی نا، آپ کو پتہ ہے کہ جو آپ کی عنایت ہے اس کے کیا کہنے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا پیٹ بھرنے کے لیے حضرت ابو ہریرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس موجود رہتے تھے، اور ایسے موقع پر حاضر رہتے جہاں لوگ حاضر نہ رہتے۔ ایسے وقتوں میں بھی ابو ہریرہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رہتے جب دوسرے لوگ نہیں ہوتے تھے، جب دوسرے نہیں رہتے تھے، اور وہ باتیں یاد کر لیتا جو دوسرے لوگ یاد نہ رکھ سکتے تھے، اور میں وہ باتیں بھی یاد کر لیتا جو دوسرے لوگ یاد نہ کرتے تھے۔ یہ وجہ تھی ابو ہریرہ کے۔ ہم دیکھیں گے جب ہم حدیث پڑھتے ہیں تو بار بار وہ اس کا راوی جو ہیں، روایت کی طرف جب ہم جاتے ہیں تو بہت زیادہ ہمیں ابو ہریرہ سے روایت ملتی ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ احادیث کے بہت زیادہ احادیث کو روایت کرنے والے راوی ہیں، کثرت الروایات ہیں حضرت ابو ہریرہ رحمۃ اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اور اس کی وجہ کیا بیان کی ہے کہ دوسرے جو سب لوگ تھے ان کو اپنے اپنے تلاش معاش کی فکر ہوتی تھی، فکر معاش تھا، پیٹ کا دوزخ ساتھ لگا ہوا تھا، اس کو بھرنے کی فکر ہوتی تھی۔ لیکن حضرت ابو ہریرہ نے کیا کیا کہ سارا وقت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ چپکے رہتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کی حدیث لینے میں آپ اتنے حریص تھے کہ آپ کا کوئی فعل، کوئی عمل، کوئی آپ کی تقریر جو ہے وہ ایسے نہ جائے کہ جس کو ابو ہریرہ نے اپنے ذہن کے اندر محفوظ کیا ہو۔ تو وہ باتیں بھی ابو ہریرہ یاد کر لیتے جو دوسرے یاد نہیں کر سکتے تھے، اور اس وقت بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتے جب دوسرے لوگ نہیں رہ سکتے تھے۔ تو یہ وجہ تھی ابو ہریرہ کی، اور یہ ایک بڑی بابرکت شخصیت ہیں۔ ہم ابو ہریرہ کو پڑھتے ہیں، ان کے لیے دعا بھی کرتے ہیں۔ جب ہم کرتے ہیں اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ و اصحابہ، تو ان اصحاب میں یہ بھی آتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے لیے بھی دعا ہم کرتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کرے ہماری ان دعاؤں کو اللہ کی ذات سنے، اور ہمیں ابو ہریرہ کی بیان کی ہوئی روایات، ان کی بتائی ہوئی احادیث پر اللہ کی ذات عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور اتنا وقت دے کہ ہم اپنے وقت میں سے وقت نکال کر یہ احادیث جو ہیں ان کو پڑھ سکیں، کیونکہ حدیث پڑھنا میں نے آپ کو بتایا ہے کوئی چھوٹا عمل نہیں ہے، حدیث لینا کوئی چھوٹا عمل نہیں ہے۔ اور قرآن و حدیث کی جو ہم قرآن کی تلاوت کرتے رہیں، حدیث جو ہے اس کا سماع کرتے رہیں، حدیث کا درس لیتے رہیں، یہ ہماری زندگی کا مقصد اور یہی اوڑھنا بچھونا ہونا چاہیے، کیونکہ بہت فرصت زندگی بہت کم ہے یارو۔ یہ نہ سوچو کہ ابھی عمر پڑی ہے یار، یہ نہ سوچنا کہ بہت عمر پڑی ہے، دیکھیں گے بوڑھے ہوں گے تو پڑھ لیں گے، کوئی پتہ نہیں بڑھاپا آتا بھی ہے کہ نہیں آتا۔ لہٰذا یہ دونوں چیزیں ہمارے لیے بہت لازم و ملزوم ہیں۔ میری پیاری بہنوں ان پہ بہت توجہ دو، بہت وقت دو ان کو۔ جو میں پڑھاتی ہوں اس کو مزید ایکسپلینیشن کرو۔ میں نے آپ کو بتایا شروع بخاری بہت زیادہ ہے، یہ ابتدائی معلومات میں آپ کو دے دیتی ہوں، اب آگے اس کو مزید آپ ایکسپینڈ کر کے مزید تفصیل کے ساتھ پڑھیں۔ وما علینا الا البلاغ۔